अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाज़रीन, हमारे दरमियान हस्ब माबून मारूफ रूहानी मालिज नूरीन नूरानी मौजूद हैं। आइन से हमारा आज तीसरा ये प्रोग्राम है हया और वफादारी के हवाले से। तो इनसे बात करते हैं, क्योंकि नाज़रीन आजकल माशरे में मुख्तलिफ माशरती बिगाड़ पैदा हो रहे हैं, जिसमें हया का फुकदान माशरे का एक आम अंसर है। नाज़रीन, ड्रामों में जो कुछ आप देख रहे हैं, उन ड्रामों या उन प्रोग्राम में या इन प्रोग्रामों को या उन ड्रामों को हम फैमिली के साथ बैठकर नहीं देख सकते। तो इसी तरफ हम नूरीन साहबा की तवज्जो इस तरफ राग़ब कर रहे हैं कि ये हमारा माशरी बिगाड़ पैदा हो रहा है और इसके नुकसानात हमें हमारे तक कहाँ तक पहुंच रहे हैं, और इसके जो इसकी बेहतरी की तरफ हम कैसे आएंगे, इनसे बात करते हैं। जी नूरीन साहबा, क्या कहती हैं आप इस हवाले से? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम। करोड़ों दुरूद सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो नाना हैं हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन जैसी शख्सियात के। हया आपने बहुत अच्छा बाबर भाई ये तवज्जो माशरे की, अपने हिस्से का आप काम कर रहे हैं, माशरे की जो तवज्जो इस तरफ लगा रहे हैं कि हयादार वफादार बेहया बेवफा। आप अगर बगौर नफ्सियाती तज्जिए के साथ ड्रामों की, जैसे कि आपने जिक्र किया, बगौर देखे तो इसमें सिवाय इसके कोई चीज दिखाई नहीं दे रही। तो ड्रामे तो टीवी में ना, मेरे सामने तो 38 साल से 1982 से लाइव ड्रामे आते हैं, लाइव, जिनमें हयादार का अंजाम और बेहया का अंजाम मैं रोज ही लाइव देख रही होती हूँ। लेकिन आज के दिन के मुनासबत से 10वीं मुहर्रम का दिन है, तो हम फिक्रे हुसैन की बात करेंगे। तो ये हया ही थी जो बेहयाई के सामने डट गई मैदाने करबला में। देखें, हमें जिक्र हुसैन के साथ साथ फिक्र हुसैन की तरवीज भी बहुत जरूरी है, ताकि हमें मकसद करबला समझ तो आ सके। इससे अपनी अपनी इस्लाह भी की जा सकती है। हया किसी एक मैदान का नाम नहीं है। जिंदगी के हर शोबे में, हर मैदान में, चाहे वो कोई कारोबारी मैदान है, जॉब का मैदान है, घरेलू खानगी जिंदगी है, या फिर मामलात रिश्तेदारी के हैं, हर जगह हया पहली शाख है। ये वक्त का तकाजा भी है। ये जो बात आपने की है, ये वक्त का तकाजा भी है और हर साहिब मिंबर का फरीजा भी। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि ज्यादातर लोग, सब नहीं लेकिन ज्यादातर लोग जो हैं, जो साहिब हुकूमत, जो साहिब मिंबर हैं, वो खुद इस चीज का शिकार हैं। वो खुद दुनिया के तालिब हैं, और दुनिया के तालिब, वो उनके अंदर बहुत सारी खराबियां खुद ब खुद पैदा होती चली जाती हैं। दुनिया मिलेगी उतनी जितनी मेरे रब ने हर एक के नसीब में लिख दी है। उसको गलत तरीके से हासिल करने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसमें बेहयाई खुद ब खुद आ जाती है। जो दीन के ठेकेदार हैं, रूहानियत के बड़े बड़े पीरखानों के ठेकेदार हैं, वो लोगों को कम से कम सच्ची बात बता दें। लोगों को सच तो बताओ। ये बेचारे इनके आसपास मंडला रहे होते हैं, इनको अपने जिंदगी भर की जमा पूंजियां ला, इनको सच्ची बात तो बता दो।
ان کی صحیح رہنمائی تو کر دو. جب تم اس لیے نہیں بتاتے کہ ہمارا کیا ہوگا جب یہ بات کھلے گی، وہ تو جب رب نے آج تک چھپائی ہوئی ہے تو ہو سکتا ہے اس سچی بات بتانے کے نتیجے میں آئندہ بھی تم پہ رحم ہو. کیونکہ چلیں واپس آتے ہیں میدان کربلا میں کہ امام حسین عالی مقام اور ان کے کنبے کو جو لوگ تکلیف دے رہے تھے وہ تو دنیا کے طالب تھے، جو شہید کر رہے تھے، لڑائی کر رہے تھے، فوجی سپاہی، وہ تو دنیا کے طالب تھے. تو یزید کس چیز کا طالب تھا؟ میں نے کبھی نہیں کہا کہ میری بات کو شیئر کیا جائے، لیکن آج میں کہتی ہوں کہ یہ حقائق لوگوں کے سامنے آنے چاہیے. جو بات ہمیں سچی معلوم ہو وہ ہمیں سچی بات لوگوں کو بتا دینی چاہیے، اور اس سچی بات میں ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے. تو بتائیں کہ یزید کس چیز کا طالب تھا؟ اس کے پاس تو دنیا تھی، وہ تو بادشاہ وقت تھا، وہ تو طاقت اس کے پاس تھی، شراب اور عورتیں اس کے محل میں موجود تھیں اس کے لیے. تو پھر وہ کس بات کی بیعت مانگ رہا تھا؟ وہ کس بات پہ بیعت مانگ رہا تھا حضرت امام حسین سے؟ یہ خود تلاش کریں. کیونکہ میں چھوٹا ہوں، بڑی بات نہیں کہنا چاہتی. دیکھیں یزید جو بیعت مانگ رہا تھا اس کے پاس کیا نہیں تھا، حکومت تو وہ حاصل کر چکا تھا، منصب اقتدار پہ تو وہ بیٹھا ہوا تھا، اس کے محل میں شراب اور غلط کاریاں تو ہو رہی تھی، اس کو کیا تکلیف تھی؟ وہ کس چیز کی بیعت مانگ رہا تھا؟ یہ خود سوچیں، ڈاکٹر اسرار کو سنیں، کیونکہ وہ سچے مبلغ تھے، سچ بات کہہ گئے، سامنے کہہ گئے، ان کو سنیں. کیونکہ آج کل تو کوئی مشکل بھی نہیں ہے. دیکھیں کوئی مشکل نہیں ہے، آج کل تو ہر ایک کے ہاتھ میں ہے. آج کل تو برائی کرنا بھی بہت آسان ہو گیا ہے، تو نیکی کرنا بھی آسان ہو گیا ہے. یوٹیوب ہے، آپ لوگ اس سے سنیں ڈاکٹر اسرار کو، آپ کو حقائق پتہ چل جائے گا. دیکھیں خیموں کو، جو کل بھی میں نے کہا کہ خیموں کو آگ لگائی گئی، چلو شہید کر دیا گیا، ان کی پاک لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے، ثبوت مٹانے کی کوشش کی گئی، بیویوں کو قیدی بنا لیا گیا، لیکن وہ خیموں کو کیوں آگ لگائی گئی؟ کیا وہ خیمے بہت قیمتی تھے؟ خیموں کے اندر بڑا قیمتی ساز و سامان تھا جو لوٹ کے انہوں نے آگ لگائی؟ نہیں، اس کے اندر وہ خطوط تھے جو کوفے والوں نے انہیں لکھے تھے، اور کوفے والوں کو یہ ڈر تھا، ان میں سے جو سپاہی تھے ان کو یہ ڈر تھا کہ جو یہ دستاویزات ہیں یہ یزید کے ہاتھ نہ لگ جائیں. امام حسین کی شخصیت ایک سچی، حق پہ ڈٹ جانے والی شخصیت تھی. انہوں نے جس بات کو حق سمجھا، سچ سمجھا، اس پہ وہ ڈٹ گئے. تو میری آج کے معاشرے کی خواتین و حضرات سے بھی یہ گزارش ہے کہ آپ کا دل آپ کا سب سے بڑا سچا گواہ ہے. دل کبھی غلط بات پہ راضی نہیں ہوتا، دل ہمیشہ اطمینان پاتا ہے ٹھیک بات پہ. اپنے دل سے پوچھ لیا کریں، اگر آپ کو آس پاس کوئی اچھا سچا مشورہ دینے والا نہیں ملتا، جس بات پہ دل مطمئن ہے اس بات کو کیا کریں، ڈٹ جایا کریں. اور دیکھیں سورہ توبہ میں کیا آتا ہے کہ اور ڈٹ جایا کرو، اپنے جہاد کیا کرو، جہاد بالنفس کے ساتھ ساتھ اپنے نزدیک والے قافلوں کے ساتھ جہاد کیا کرو. کیونکہ شر کی جو شکلیں ہیں نا، شر کی شکلیں بدلتی رہتی ہیں، شر کی شکل بدلتی رہتی ہے. ابھی پچھلے دنوں جو دھرنا ہوا تھا ٹی چوک پہ، تو تب بھی میں نے کہا تھا کہ یہ جو اتنے سارے لوگ، اتنے جوان اکٹھے ہو گئے ہیں وہاں پہ، کسی مولوی نے بلایا تھا ٹی چوک پہ دھرنا دیا تھا،
20-22 दिन کے کتنے دن، تو وہ یہ اپنا جو وقت ضائع کر رہے ہیں، تو یہ ڈٹ جائیں اپنے حق کے لیے، اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے، یہ اپنے دل سے سمجھا کریں. اگر باہر والے آپ کو ٹھیک بات نہیں بتا رہے، خود سوچ لیا کریں. اپنا استاد اپنے آپ کو بنائیں، اپنا استاد اپنے قرآن پاک کو بنائیں، اپنا استاد اپنے نبی پاک کی سیرت پاک کو بنائیں، اور اپنے ضمیر کو بہت اپنا شکریہ استاد. بہت شکریہ نورین صاحبہ. پروگرام کا دورانیہ چونکہ ختم ہو رہا ہے، بہت ہی خوبصورت اور میٹھی باتیں آپ کی. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین، اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. نورین صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ. اللہ حافظ.